बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। क्विकली शुरू करते हैं। जो ईरान इसराइल सूरत हाल है, इस सूरत हाल में मैंने एक मंजर देखा आज। ये आप भी देखिए। ये आपको नजर आ रहे हैं एयरपोर्ट पर जमा इसराइली, अपने मुल्क से निकलने के लिए, भागने के लिए इसराइली। खबरें क्या आ रही हैं? कुछ अफराद जख्मी, मामूली जख्मी, 2 जख्मियों की हालत तशवीशनाक। और अब तक जो इसराइल में होने वाली अम्बात हैं, आज़ाद ज़राए से रोका जा रहा है खबरों को, लेकिन खबरें फिर भी हमारे पास 40 के आसपास की अम्बात की हैं, जबकि ईरान में शहादतों की बहुत बड़ी तादाद है। मगर उसके बावजूद भी ये जो बंकर्स में छुपने वाले लोग हैं, जिनको बचाने के लिए उनकी हुकूमत, उनकी फोर्सेस इस वक्त सर धड़ की बाजी लगाकर उनको महफूज मकामात पर पहुंचाती हैं, बार बार सायरन बजाकर भागने का पैगाम देती हैं, उसके बावजूद भी आप देखिए कि किस तरह से ये निकलने को तैयार हैं। इस वक्त कोर्ट्स पर क्या सूरत हाल है, और ये बताया जा रहा है, जहां जहां भागना चाहते हैं वहां हुक्काम को बताया जा रहा है कि हमारे यहाँ अस्पतालों पर बमबारी हो रही है, रिहायशी इमारतों पर बमबारी हो रही है, सिविलियंस पर बमबारी हो रही है। जो गजा में कट के मरते रहे वो कौन थे? जो गजा में अस्पतालों पर 200 से ज्यादा अस्पतालों पर बमबारी हुई, उनमें कौन थे? जहां जहां शेल्टर लेकर लोग मौजूद थे, उन पर बमबारी हुई, वो कौन थे? जिनको पैगाम दिया गया कि अब यहां से भी निकल जाओ, और फिर वो लुटे पिटे काफिलों की शक्ल में चल पड़े, तो फिर उन पर बमबारी हुई, वो कौन थे? ये बताते हैं कि हम पर, शहरियों पर, अस्पतालों पर, घरों पर बमबारी हो रही है। वो लोग जिन्होंने एक पूरी बस्ती मलियामेट कर दी, नस्ल कुशी की गई। यानी बमबारी में अम्बात या जख्मियों की तादाद नहीं, नस्ल कुशी की गई। वो लोग आज कह रहे हैं कि हमारे घरों पर बमबारी हो रही है। तो इनका कितना दिल गुर्दा है, ये कितने बहादुर हैं, आप इन मनाजिर को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं। जंग जब तक सर पे नहीं पड़ती ना, तो अंदाजा नहीं होता। हमारे यहाँ क्या हुआ, जब भारत से जंग की सूरत हाल थी, तो थोड़ी बहुत पैनिक की सूरत हाल हमने देखी, लोगों को, हर एक को बात करते हुए देखा कि क्या होगा। बट मैं कराची में अपने आसपास मौजूद लोगों से होने वाली बातचीत आपको बताऊं, तो वो कहते हैं यार, जब ये पता चलना शुरू हो गया ना कि इस जगह ड्रोन गिरा है, इस जगह ड्रोन गिरा है, इस जगह स्ट्राइक हुई है, तो कहने लगे फिर खत्म हो गया। फिर ये था कि ठीक है, अब जंग है आड़ या पार, जान देनी है अल्लाह को, चाहे जो हो जाए, अपने वतन के साथ खड़े हुए। तो ये लोगों के जज्बात थे पाकिस्तानियों के। यहां मैं इन लोगों को ऐसे भागते हुए देख रहा हूं जैसे इनके सरों पर आसमान गिरने वाला हो, ऐसे भागते हुए देख रहा हूं मैं। और जाहिर है कि कभी भी किसी भी इंसान की मौत किसी के लिए तसल्ली बख्श मंजर नहीं होना चाहिए, लेकिन जितने जालिम ये लोग हैं, जितना जालिम इनका हुक्मरान है, और जितने जालिम इनके सरपरस्त हैं, और जितने मजालिम इन्होंने ढाए हैं, उसके बाद इन लोगों को दुख में, कर्ब में देखकर तकलीफ नहीं होती, इनको दुख में, कर्ब में मुब्तला देखकर खुशी होती है। ये बड़ी अजीबो गरीब कैफियत है, लेकिन ऐसा होता है। आप सबके साथ भी ऐसा ही होता होगा। तो इसी सिचुएशन में ताज़ा तरीन क्या हो रहा है, मैं इस रिपोर्ट के मंजर के बाद आपके सामने रख देता हूं। इसराइल मुसलसल जारहियत कर रहा है, और ईरान कह रहा है कि ये शुरू तुमने किया था, जब तक खत्म नहीं करोगे। तो ये जो मुतालबात है ना कि जंग रोकी जाए, बमबारी रोकी जाए, घरों पर मिसाइल गिर रहे हैं, अस्पतालों पे मिसाइल गिर रहे हैं, इनमें से कोई भी मुतालबा सुना नहीं जा सकता। ये बताया जा रहा है इसराइली हुक्काम को, ईरानी हुक्काम की जानिब से। आप देखिए कि अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास और सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने फौरी तौर पर जंगबंदी का मुतालबा किया, और कहा कि जो इसराइल की बमबारी है, उस बमबारी में जिस तरह से निशाना बनाया गया, बैनुल अक़वामी क़वानीन के खिलाफ है इसराइल का ये अमल, और उन्होंने मुतालबा किया कि फौरन इसको रोका जाए। ये हमारे सामने अक़वाम मुत्तहिदा से आने वाला पैगाम है। फिर उसके बाद ईरान के वजीर खारिजा अब्बास इराक़ची अपने यूरोपीय यूनियन के जो हम मनसब वज़राए खारिजा हैं, उनके साथ हमें बैठे हुए नजर आए, और उनके साथ बैठकर अब्बास इराक़ची ने जो उनसे बात, उसमें अब्बास इराक़ची ने साफ तौर पर अपने हम मनसब वज़राए खारिजा को बताया
کہ اس جنگ کو شروع اسرائیل نے کیا تھا. وہ جب یہ جنگ بندی کا اعلان کرے گا، اس کی جانب سے جب میزائلز مارنے کا سلسلہ روکا جائے گا، یہ تمام بربریت اس کی جانب سے روکی جائے گی، تو اس کے بعد مذاکرات میں بات آگے بڑھ سکتی ہے. اور اقوام متحدہ کا اجلاس، وہاں پر میں یہ دیکھ رہا تھا کہ ڈوروتھی شیا، یہ امریکہ کی نمائندہ ہیں، انہوں نے غلطی سے پیغام پڑھتے ہوئے وہاں یہ کہہ دیا کہ اسرائیل اس خطے میں بربریت کی وجہ ہے. پھر انہیں احساس ہوا کہ وہ امریکہ ہیں اور انہیں یہ پیغام ایران کے لیے لکھ کر دیا گیا ہے، تو پھر انہوں نے وہ جملہ دوبارہ پڑھا جس میں وہ ایران کا نام لینا چاہتی تھی، ان کے منہ سے پھر نکلا اس کے بعد. اور اقوام متحدہ جو ہے وہاں پر جو طاقتیں ہیں وہ یہ پیغام دے رہی ہیں کہ اس سچویشن کو روکا جائے. کسی بھی طور پر یہ درست نہیں ہے. امریکہ 2 ہفتوں کے لیے رکا ہے، اور اسرائیل کیا مطالبہ کر رہا ہے اس دوران؟ اسرائیل میں بینر لگے ہوئے ہیں، آپ یہ بینر دیکھ رہے ہیں، اس بینر پر لکھا ہوا ہے مسٹر پریزیڈنٹ فنش دا جاب. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نام اسرائیل میں لگے ہوئے پیغامات ہیں، اور ان میں کہا جا رہا ہے جلد ختم کریں، یعنی امریکہ اس جنگ میں کودے، فیصلہ کن بنائے اور ایران پر حملے کرے. یہ اسرائیل میں پیغام دیا جا رہا ہے. تو وہ جو ساری طاقت تھی، آئرن ڈوم تھا، فضائی برتری تھی، ہتھیار تھے اور ٹیکنالوجی کا غرور تھا، وہ سارا کا سارا گھمنڈ بیٹھ گیا ہے. وہ سارا کا سارا غصہ، جذبہ، وہ صابن کے جھاگ کی طرح بیٹھ گیا، اور اب امریکہ کے ترلے کیے جا رہے ہیں کہ مسٹر پریزیڈنٹ فنش دا جاب، آپ سے نہیں ہو پائے گا. یہ آپ کو اپنی اوقات نظر آ گئی ہے ایک ملک کے حملے کی صورت میں. نہتے فلسطینیوں پر، بچوں پر مظالم ڈھا رہے تھے، آپ خواتین پر مظالم ڈھا رہے تھے، تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا. اب احساس ہو رہا ہے کہ جب آپ کے اپنے اوپر بم گرتے ہیں، آگ برستی ہے، موت برستی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو اب پیغام دیے جا رہے ہیں مسٹر پریزیڈنٹ فنش دا جاب. ایک جانب مجھے ایئرپورٹ پر بھاگتے ہوئے اسرائیلی نظر آتے ہیں، یہ پیغام دیتے ہوئے اسرائیلی نظر آتے ہیں، روتے ہوئے اسرائیلی نظر آتے ہیں، اور دوسری جانب آج نماز جمعہ کے اجتماعات تھے پورے ایران میں، اور بھرپور اجتماعات تھے. ان بھرپور اجتماعات میں دعا مانگی گئی ایران کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، فلسطین کے لیے، اسرائیل کو اللہ بیڑا غرق کرے ان کا، یہ دعا مانگی گئی. اور اپنی افواج کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہوئے لوگ نظر آئے. ہزاروں کی تعداد میں ان مظاہروں میں لوگ پورے ملک میں، پورے ایران میں موجود تھے، نماز جمعہ کی اجتماعات میں موجود تھے. اور آپ یہ جو مناظر دیکھ رہے ہیں، ان میں دیکھیے کفن پوش یہ نمازی موجود تھے مساجد میں. کفن پوش یعنی یہ سر دھڑ کی بازی لگا چکے، یہ اپنی جانوں کا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ایمان کے ساتھ سودا کر چکے کہ یہ جان جو ہے وہ اس کی بارگاہ میں اس کا نذرانہ قبول ہو جائے. وہ تیار ہیں اس کے لیے اتنے زبردست جذبے کے ساتھ. رشت شہر میں کیا ہوا؟ وہاں مظاہرین بہت بڑی تعداد میں نکلے. علامتی طور پر انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو گرفتار بھی کر لیا، اور اپنے مظاہرے میں انہوں نے اس کا اظہار کیا. یہ کہا جا رہا ہے دنیا کی جانب سے کہ اسرائیل غاصب ہے، اسرائیل نے یہ سب شروع کیا تھا، اسرائیل غلط ہے. اور وہ ہتھیار جن کی بات کی جا رہی ہے ان کے بارے میں بار بار یہ اینتھونی گوتریس نے بھی کہا کہ جب ایران یہ یقین دہانی کروا رہا ہے کہ نہ اس نے وہ بنائے ہیں، نہ وہ بنانے کا ارادہ رکھتا ہے، تو پھر یہ تمام تر کارروائیاں ان کا کوئی جواز نہیں ہے، مگر پریمپٹیو اسٹرائک کے نام پر یہ کارروائیاں کی گئی ہیں اور ان کا سلسلہ جاری رکھا گیا ہے. یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب سے مارکو روبیو نے رابطہ کیا، امریکی وزیر خارجہ نے. ایک ملاقات ہوئی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم کے ساتھ امریکہ کے وزیر خارجہ نے رابطہ کیا. اور شہباز شریف صاحب نے اس کال میں ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، اور وزیر اعظم نے ایران اسرائیل بحران کے پرامن حل کی ضرورت پر زور دیا، اور کہا کہ پاکستان مشرق وسطیٰ میں امن کی ہر کوشش میں تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہے. وزیر اعظم نے جو پاک بھارت جنگ کا خطرہ تھا اسے ٹالنے پر مارکو روبیو نے، اسحاق ڈار سے بھی انہوں نے رابطہ کیا تھا اور جے شنکر سے بھی انہوں نے رابطہ کیا تھا. تو مارکو روبیو کی کامیاب سفارتکاری کی انہوں نے تعریف کی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سے ملاقات میں چیزیں کی ہیں ان کو جان کر انہیں خوشی ہوئی، اور یہ بھی کہا کہ پاکستان بھارت سے تمام تصفیہ طلب امور پر بامعنی مذاکرات کے لیے تیار ہے. یہ پاکستان نے امریکہ کو بتا دیا ہے. ویسے یہ جو پاکستان کا موقف ہے کہ پاکستان ایران اور اسرائیل کے درمیان ایک کردار ادا کر سکتا ہے مذاکرات کے لیے، یہ موقف ایک موقف بھی اچھا ہے. دوسرا، پاکستان چاہے تو ایک کردار ادا کر بھی سکتا ہے، کیونکہ امریکہ
اس معاملے میں پاکستان کو ڈالنا چاہے گا. امریکہ دیگر مسلمان ملکوں کو اس معاملے میں ڈال کر ان کو ایک رستے پر لا چکا ہے, تو امریکہ کی خواہش ہوگی کہ پاکستانی حکام, ایرانین آفیشلز اور اسرائیلی آفیشلز ان کے ساتھ بیٹھے, ان سے بات کریں, اور یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہوگی. امریکہ یہ چاہے گا, یہ میری اوپینین ہے کہ امریکہ یہ چاہے گا کہ یہ ہو, اور پاکستان اگر کوئی کردار ادا کر سکتا ہے تو کرے. اگر پاکستان کا کردار ثالثی کی حد تک, امن و مذاکرات کی حد تک ہوتا ہے تو اچھی بات ہے کہ پاکستان اسرائیلی حکام سے بھی بات کر لے. لیکن اس سے آگے بڑھ کر اگر پاکستان کا کوئی کردار ہے اور وہ اسرائیل کی طرف بڑھتے ہوئے کسی مسافی کی صورت میں ہے, کسی تعلق کی صورت میں ہے, تو اسے پوری پاکستانی قوم با یک آواز ریجیکٹ کرے گی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.